السلام علیکم ویورز، کیسے ہیں آپ سب؟ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے انشاءاللہ۔ آج ہم کنٹینیو کریں گے سورہ بقرہ۔ لاسٹ ویڈیو میں میں نے اپنے سورہ بقرہ کی 5 آیتیں پڑھی تھیں اور انشاءاللہ آج بھی 5 آیتیں ہی پڑھیں گے، سیکھیں گے انشاءاللہ۔ ویورز، اس سے پہلے کہ میں اسٹارٹ کروں، اگر آپ لوگوں نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے سو پلیز سبسکرائب مائی چینل اینڈ شیئر مائی چینل لنک ایز مچ ایز یو کین۔ اوکے، سو ہم اسٹارٹ کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ان الذین کفروا سواء علیہم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون، ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم، ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين، يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون، في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون۔ اسی طرح سے ہم ایک اور دفعہ ریڈ کر لیں گے۔ ان الذین کفروا سواء علیہم اعذرتہم ام لم تنذرہم لا یؤمنون، ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم، ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين، يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون، في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون، صدق الله العظيم۔ جس طرح سے میں نے ریڈ کیا یہ 5 آیت، اسی طرح سے آپ لوگ بھی ریڈ کریں، اور انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں میں نیکسٹ 5 آیت ریڈ کروں گی سورہ بقرہ کی، اور اسی طرح سے آپ لوگ بھی پڑھنا سیکھیں گے انشاءاللہ۔ آج کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آگے کنٹینیو کریں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔